लिहाजा अगर जुम्मा 2:30 बजे हो जाए तो घर जरूर चलना خاطر مسترد تھی واقعی رکھا
تمہارے ان کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا، تمہارے جن کو حق نے گود کی خلبت میں پالا تھا، تمہارے جن کو حق نے گود کی خلبت میں پالا تھا، وہ آئے جن کے دم سے عرش اعظم پہ پجانا تھا۔ میرے بھائی کو احترام آپ نے سب احترام ہونا بھائی احترام مرکزی جامع مسجد نانا واحد کے ہندو مسلمانوں مختون مقرر حضرت مولانا محمد اسحاق صاحب اور انتہائی قابل قدر بھائی علامہ شیخ نذیر صاحب مولانا حبیب الرحمان صدیقی صاحب کے شدید اصلاح پر بلکہ بچوں والی ذہن پر آج کا یہ جو ہم قدر گزر رہا ہے، ورنہ آپ کو معلوم ہے کہ میں جہاں واقع ہے بڑی محنت تقریبیں کی ہیں الحمد للہ، لیکن جمعے کا وقت میں کبھی نہیں دے سکا۔ یہ آج کا پروگرام انہوں نے زور بازو سے کروایا اور میں آپ کے پاس آ کر بہت خوش اور مشہور ہوں کہ آپ رات نے کافی تیاری کی اور ہزاروں کی تعداد میں آپ لوگ دور دراز سے وہاں شریف آئے۔ ربیع الاول کا مہینہ جب آتا ہے تو عاشقوں اور محبت کرنے والوں اور کمرے والے کے پرستاروں پر ایک عجیب جنون سوار ہوتا ہے، جس شخص کا دل عشق مصطفیٰ سے لبریز ہو، جس شخص کے قلب و جگر محمد مصطفیٰ کی محبت کی مہمیز، جس شخص کا قلب اتھر کم نوالے کے سراپائے محبت سے سرشار، جس شخص کے لوہے قلب پہ آمنا کنارے کی محبت کا سورج روشن ہو، وہ ایک وجد اور کیف کے مرحلے سے گزرتا ہے۔ بہت ساری باتیں آپ سنتے رہتے ہیں، مجھے افسوس ہے کہ جمعے میں وقت تھوڑا ہوتا ہے، تفصیل سے گفتگو نہیں ہو سکتی جس طرح حضرت نے آپ سے کہا ہے کہ دو بجے کی بجائے ڈھائی بجے آپ جمع پڑیں گے، ڈھائی سے پونے تین بھی ہو سکتے ہیں، مسئلے کا ہمیں پتا ہے۔ اس لیے میں آپ سے درخواست کروں گا انتہائی توجہ سے ہم ذکر رسول کریں گے، انتہائی محبت سے ہم زاویہ حسن نبوت کا سانچہ پیش کریں گے۔ بہت سی باتیں ہو سکتی ہیں لیکن میں اپنی اس تقریر کو پیغمبر علیہ السلام کی ذکر سے خلق نہیں کرنا چاہتا کہ پیغمبر کے ذکر کے علاوہ بھی کوئی اور ذکر ہے۔ آخر میں ضرور اس گلشن کا تذکرہ کروں گا جس گلشن کے آبیاری میں حکومت کا خون اور وہ تو جماعت رسول ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ پیغمبر کی چادر کا ذکر ہو یہ بھی ذکر رسول ہے، اور یہ میں نہیں کہتا، قرآن نے کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، آدمی حرام ہوتا ہے
کہ اللہ تعالیٰ کو یہ کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ کبھی نبی کو چادر سے خطاب کرتا ہے، کبھی کمبل سے خطاب کرتا ہے، کبھی قلم سے خطاب کرتا ہے، کبھی زبان سے خطاب کرتا ہے، اور کبھی پیغمبر کی آنکھوں سے نبی کو خطاب کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ذروں کو آفتاب بنانا چاہتا ہے ذکر رسول سے، کہ ذرے آفتاب بن جائیں. اور اگر یہ رسول کی بات نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوگا. رانی بدعلی نے اسی کو کہا ہے کہ بدلا ہوا تھا رنگ کلوں کا تیرے بغیر، بدلا ہوا تھا رنگ کلوں کا تیرے بغیر، ایک خاک سی اڑی ہوئی سال. اگر یہ سر نہ ہو تو کچھ بھی ہو. سہیل نے بھی اس پر سفا بیان کیا کہ کتاب کی طرف سے سر ورق کے جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا، وجود لوح و قلم نہ ہوتا، تیرے غلاموں میں بھی نمایاں جو تیرا ہاتھ سے کرم نہ ہوتا، تو بار نہ بدن سے تیرا کتاب خیر القوم نہ ہوتا، نہ روئے حق سے نکاح اٹھتا، نہ ظلمتوں کا نکاح اٹھتا، فروغ بخش نگارے عرفاں اگر کرامِ رم نہ. اور شاعر حضرت علامہ اقبال نے بھی اسی بات کو قابو بنایا اور اس نے کہا ہے یہ پھول نہ ہوتا تو سریوں کا تبسم بھی نہ ہوتا. ہم بات شروع کریں تو کہاں سے کریں؟ پیغمبر کے حسن کا احاطہ کیا نہیں جا سکتا. یہ بات میں نہیں کہتا، قرآن کہتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ میرے حسن اور کمالات کا احاطہ ہی نہیں. توجہ ہے، اگر توجہ اور شوق اور ذوق ہوگا تو کچھ باتیں ضرور ایسی ہوں گی جو آپ کے لیے نہیں ہوں گی اور عاشقوں کے لیے وجہ شعور اور کیف. اور میں آپ کو ایک نئی بات اس سیرت کے رنگ سے آج دینا چاہتا ہوں. ہے توجہ؟ پوری توجہ. اقبال نے کیا کہا ہے کہ یہ پھول نہ ہوتا تو کلیوں کا تبسم بھی نہ ہوتا، یہ پھول نہ ہوتے بلبل کا ترنم بھی نہ ہوتا، نرتے ہستی میں یہ گلچے بھی پریشان ہوتے، رخت پردوش میں سب دست و گریباں ہوتے، رہ میں اخلاق پھر سے تشدد ہوتا، بز میں توحید کے نام میں تردد ہوتا، نہ دشت جبل توحید کے وظیفہ ہوتے، نہ مزین کے ذکر سے بیابہ ہوتے، رسول ولی میں اسا طور پہ پہنچے پر کیا عجب جو ولی تیرے حضور پہ پہنچے. قرآن پاک نے یہ سارے اشعار ایک لفظ میں بند کر دیا. یہ جتنے بھی اشعار ہیں، جتنے بھی شاعر ہیں، جتنی سیرت کی کتابیں ہیں، جتنے کمالات ہیں، مجھے کہنے دیجیے، سورج کا سارا حسن، چاند کی ساری رانائی، اس میں ملاحت، جمال سماحت، رنگینی کمال، لالا دار، گلشن و محبت، دبستان انسانیت، گلستان حرم، سب کچھ اس آیت میں قرآن میں بند کر دیا کہ والا سعف دین کا ربو کا. والا سعفا کہ والا سعفا، والا سعفا اس پہ غور کرے گا. دین کا ربو کا پتھر تھا والا سعفا یوں دین کا ربو کا پتھر تھا ان قریب خدا تجھے اتنا کچھ دے گا کہ تو راضی ہو. ان قریب خدا تجھے اتنا کچھ دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا. کیا کہا؟ فتر گا تو راضی ہو جائے گا، تو راضی ہو جائے گا. کہیں رضی اللہ کہا اور کہیں نبی سے کہا تو راضی ہو جائے گا. فتر گا فتر گا والا سوفا یوں کا ربو کا فتح کا
خدا تجھے اتنا کچھ دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا. آج کیوں نہیں دیا؟ توجہ کریں. والا سعود یوتی کا رٹو کا فکر کا فلسفہ خدا نے دنیا کے سامنے یہ پیش کیا کہ دنیا کتنی آئی تھی، ساری دنیا نبی کو چھوڑ گئی، پیغمبر کو چھوڑ گئی دنیا، اور ایک دائی حلیمہ پیغمبر کو لے گئی، دولت حسن و جمال لے گئی، دولت ایمان و اقام لے گئی، دولت علم و فضل لے گئی. توجہ نہیں کرتا، توجہ نہیں کیا. اس کا باپ دنیا میں نہیں ہے، مجھے کیا ملے گا؟ لیکن آج یتیم ہے اور کل کو یہی در یتیم ہوگا. آج یہ یتیم ہے، کل کو یہ یتیموں کا وارث ہوگا. آج یہ یتیم ہے، کل کو یہ یتیموں کا آسرا ہوگا. آج یہ بے سہارا ہے، کل میں ساری دنیا کا آسرا ہوگا. آج اس کا کوئی نہیں، کل ساری دنیا کا یہی ہوگا. یہی ہے مانا والا سعود یوں ہوگی کا ربو کا مطلب. اور 6000 آدمی جو قید کر کے ان کے ہاتھوں کو رسیوں سے باندھ کر خیموں میں بند کر دیا گیا، تو تاجدار رسالے عورت آئی ہے اور وہ عورت آپ سے ملنا چاہتی ہے. حضور نے فرمایا کہ وہ کون سی عورت ہے؟ حضور اس نے کہا کہ دعوت آ کر کسی نے کہا پوچھو تو صحیح تو کون ہے؟ اس عورت نے کہا کہ یہ جو محمد ہے یہ میرا بھائی ہے اور میں اس کی بہن ہوں. حضور نے فرمایا کہ میری تو دنیا میں بہن کوئی نہیں. اس عورت نے کہا نہیں، ایک دفعہ مجھ سے ملاقات تو کرو، اگر تم میرے سامنے آ کر کہہ دو کہ میں تیری بہن نہیں ہوں تو مجھے اٹھا دینا، میں چلی جاؤں گی. حضور نے فرمایا اچھا لاؤ. نبوت نے اپنی چادر زمین پہ بچھائی اور کہا اس میری بہن کو لاؤ. جب وہ بہن قریب آئی اور بہن نے قریب آ کر کہا کہ اے محمد آج تم مجھے پہچانتے نہیں ہو، اے بہن تو کون ہے؟ کہنے لگی کہ میں وہ لڑکی ہوں جو تیری بہن ہوں اور تجھے میں ابھی یاد دلاتی ہوں، تمہیں ابھی پتا چل جائے گا کہ میں تیری بہن ہوں اور میں آج تیرے دروازے پہ آئی ہوں. یہ میری چادر ہے بہن کی. یہ 6000 قیدی ہیں، ان قیدیوں میں میرا شوہر بھی قیدی ہے. میں شوہر کی بھیک مانگنے آئی ہوں کہ میرے شوہر کو چھوڑ دے، رہا کر دے، کیونکہ میں تو تیری بہن ہوں. اے لڑکی تو کون ہے؟ اس نے کہا میں تو وہی شیمن میں وہی سیما ہوں. اس نے اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کر کہا تھا اللہ اب کلما محمد، اور میں تیری گوری مانگتی تھی، آج میں نے آنکھوں سے دیکھا، جو میں نے مانگا تھا وہ مجھے مل گیا. آج پوری دنیا میں تیرا نام ہے، تیرا شوہر ہے. اسی لیے قرآن نے کہا والا سوفا آج تک سے ختم نبوت زندہ، شان صحابہ زندہ، راج سپاہ صحابہ. فتر کا اے میری بہن، جب لوری پیغمبر کو یاد کرائی نبی کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. پیغمبر نے فرمایا اے میری بہن، کوئی بہن بھائی کے دروازے سے خالی نہیں لوٹ. میں یہ سبق نبت کو دینا چاہتا ہوں، کیا تیری وجہ سے تیرے شوہر کو رہا کیا اور تیرے شوہر کی وجہ سے 6000 قیدیوں کو رہا کیا جا. اور آج اللہ نے کہا ہے والا سعود یوتی کا ربو کا مطلب تھا، کل تجھے لوریاں یتیم سمجھ کے دی جاتی تھی، آج پورے علاقے کی سرداری تیرے پاؤں کے نیچے ہے. یہی ہے مطلب کہ والا سعود یوتی کا ربو کا مطلب. میں تجھے اتنا کچھ دوں گا کہ تو راضی ہو جائے. وقت گزارا، چشمے فرق نے وہ نظارہ دیکھا کہ فارم دیکھتی تھی، خون کی وجہ سے کپڑے چپک گئے تھے، دنیا دیکھتی تھی. عطا اللہ شاہ تمہاری فرمایا کرتے تھے کہ اے اللہ تو بھی محمد کا عاشق ہے. وہ ہے بابو بیٹ ہے عاشق ہے، لیکن اے اللہ تو نے تو دیکھا کہ طائف کے میدان میں محبوب کے چہرے پر پتھر پڑے تو دیکھتا رہا، محبوب کے راستے میں کھٹے بچھائے گئے مکے میں تو دیکھتا رہا، محبوب کو گلیوں میں گھسیٹا گیا تو دیکھتا رہا. تو اچھا عاشق ہے، لیکن جب انسانوں کی محبت کی بات آئی
تو ایک آدمی نے تیر مارا بہت میں, پیغمبر نے فرمایا کون جان دیتا ہے, تو ایک صحابی کھڑا ہو گیا کہتا میں جان دیتا ہوں, تیر آیا اس کے ہاتھ سے گزر گیا نبی کو ٹچ نہیں ہوا, دوسرا صحابی آیا اس کے حلق سے گزر گیا پیغمبر کو ٹچ نہیں کیا, تیسرا صحابی آیا حلق سے گزر گیا تیر نبی کو ٹچ نہیں کیا. تاؤ نشا بخاری فرماتے تھے عاشق تو بھی ہے عاشق میں بھی ہوں, میرے ساتھ میرے بزرگوں نے میرے صحابہ نے میرے مقتداؤں نے تو تیر کھائے اور محبوب کو بچایا, تو دیکھتا رہا. اللہ نے فرمایا تیرے عشق کا رنگ اور ہے میرے عشق کا رنگ اور, یہ محبت کی بات ہے میرے بھائیو. میں اس نبی کی عظمت کو مانتا ہوں, اس نبی کو سلام کرتا ہوں, اس نبی کی رفاق کو مانتا ہوں کہ آپ یقین سمجھ کر جسے چھوڑ دیا گیا تھا لیکن چشم فلک نے وہ نظارہ بھی دیکھا کہ اللہ نے اسی پیغمبر کو وہ کمال دیا کہ وہ 19 اوپر اٹھاتا ہے, چاند کے ٹکڑے ہو کر اس کی جوڑی میں آ جاتا ہے, وہ آنکھ اوپر کرتا ہے تو اکشے کے بلال کو جنت مل جاتی ہے, وہ آنکھ اوپر کرتا ہے تو ابو ہریرہ کو جنت مل جاتی ہے, وہ آنکھ اوپر کرتا ہے تو سلمان فارس سے آ کر جنت کا سردار بن جاتا ہے. یہ اسی کی بات تھی کہ آج وہ مکے کا یتیم ہے لیکن اس کو عظمت کتنی ملی, بتوں کو نصیحت کر دیا بلا چور پا جو بھی تھا رب کا پتھر تھا, اونٹ کو چلانے والا سردار کیسے بنا اور مٹی پہ لیٹنے والا سردار کیسے بنا, جوتے کاٹنے والا سردار کیسے بنا, کپڑے کاٹنے والا سردار کیسے بنا, معاشرے کا دھٹکایا ہوا انسان سردار کیسے بنا, اور وہ آدمی جس کا رنگ سفید تھا وہ دھٹکارا گیا, جو قریشی نسل تھا دھٹکارا گیا, جو سردار تھا تو کالا گیا لیکن کالے رنگ کا بلال سردار بن گیا, کعبے کی چھت پہ کھڑا ہو کر والی عظیم بن گیا, کیوں کہ والا سروپا یہودی کا رب کا پتن تھا, قریشیت ایک طرف ہاشمیت ایک طرف سرداری ایک طرف اور حبشے کا بلال ایک طرف. نعرہ تکبیر اللہ اکبر زندہ باد رب کا پتن تھا, تجھے اتنا کچھ دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا. عالم کی چوٹی پہ جب پیغمبر ہے تو کچھ بھی نہ تھا, بولو تو صحیح, جب اعلان نے توحید کیا تو کچھ ساتھ تھا, پھر 114 آدمی مسلمان ہوئے, پھر مدینہ میں پہنچے 144,000 ہلکا بگوش ہوئے, اور پہلے تو کچھ بھی نہ تھا اور پھر وہی کیفیت ہوئی جس کو سید حسین احمد مدنی یوں بیان کیا کہ میرے آقا کا مجھ پہ تو اتنا کرم تھا, میرے آقا کا مجھ پہ تو اتنا کرم تھا ہتیا میرا دامن پھیلانے سے پہلے, میرے آقا کا مجھ پہ تو اتنا کرم تھا ہتیا میرا دامن پھیلانے سے پہلے, یہ اتنا کرم کیوں, یہ کیا سلسلہ ہے, نشا رنگ لایا پلانے سے پہلے. اس کو محبت کی اس داستان کو تو دیکھو, اس وجب کو تو دیکھو کہ رسول اللہ کے روزے پہ کھڑے ہو کر اسے حسن البنی نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اسے مالٹا کی جیل بھی بند کیا جانے لگا, اس نے کہا کمکتا رہے تیرے روزے کا منظر, کمکتا رہے تیرے روزے کا منظر, بس سلامت رہے تیرے روزے کی جان, ہمیں بھی عطا ہو شوق منظر, ہمیں بھی عطا ہو جذبہ ملا. راستے میں کانٹے بچھائے گئے, گلیوں میں نبی کو گھسیٹا گیا, چہرے پہ پتھر ڈالے گئے, خلافت کے ڈھیر ڈالے گئے, یہ منظر بھی تھا اور پھر چشم فلک میں یہ نظارہ بھی دیکھا کہ ایران کے بازاروں میں شاہ ایران کا تاج الٹ دیا گیا اور کیسے روم کا تخت الٹ دیا گیا, خسرا پڑے اور غلام پیغمبر معاذ بن جبل جب میلے کی تنگی لے کر شاہ کے دربار میں گئے, کیسے علوم کے دربار میں, اس نے کہا کہ تم ایسے محبت کرتی ہے جس طرح تم شراب سے محبت کرتے ہو, میری تلوار تیرا فیصلہ کرے گی کہ میں بدو ہوں یا میں محمد کا نوکر ہوں. فارغ کی چوٹی پہ ایک شخص تھا اور چشمے پر ہم نے تو نظارہ دکھایا کہ بادشاہ نے محمد سے میرے نبی کو ملا, کس کو ملا, پتھر تھا تجھے میں جتنا کچھ دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا
یعنی کمالات کے لوگ بھی دوں گا. سچائی ہے تجھے سچائی بھی دوں گا, عدالت ہے تجھے عدل بھی دوں گا, شرافت ہے تجھے شرف بھی دوں گا, شجاعت ہے تجھے شجاعت بھی دوں گا, علم ہے تجھے علم بھی دوں گا, عمل کی قوت ہے تجھے وہ بھی دوں گا. میں تجھے وہی ہے وہ میں ابو بکر کی صورت میں لے آؤں گا, جتنا بھی عدل ہے وہ عمر کی صورت میں لے آؤں گا, تیرے اندر جتنی بھی سخاوت ہے وہ میں عثمان کی صورت میں لے آؤں گا, اور تیرے اندر جتنی بھی شجاعت ہے وہ علی کی صورت میں لے آؤں گا, تیرے اندر جتنا بھی شہد و تقوا ہے وہ ابو بکر غفاری کی شکل میں لے آؤں گا, تیرے اندر جتنی بھی تصویر کا ملکہ ہے وہ ابن عباس کی صورت میں لے آؤں گا, تیرے اندر جتنا بھی ورملہ ہے وہ حمزہ کی شکل میں لے آؤں گا, تیرے اندر جتنی بھی سپاہ سالاری کی قوت ہے وہ خالد بن ولید کی صورت میں لے آؤں گا, تیرے اندر جتنا بھی توقع ہے وہ ابن عمر کی شکل میں لے آؤں گا, تیرے اندر جتنا بھی بجٹ اور قید ہے وہ میں حضرت سلمان فارسی کی صورت میں لے آؤں گا, تیرے اندر جتنا بھی حدیث کا فاصلہ ہے وہ ابو ہریرہ کی شکل میں لے آؤں گا. اے میرے محمد سارے کمالات تجھ میں ہیں لیکن ایک ایک کمال والا تیرے اندر ایک صحابی پیدا کر دوں گا, کیوں کہ والا شوفا یوتی کا رب کا فضل کا تو راضی ہوگا, اور تو جب راضی ہوگا تو پھر جو جماعت میں تجھے دوں گا اس سے میں بھی راضی ہو جاؤں گا, تو بھی راضی جماعت بھی راضی میں بھی راضی. نعرہ تکبیر اللہ شان صحابہ زندہ باد سپاہی صحابہ زندہ باد. پیغمبر کو خطاب کیا کہ مولا شروفا یوتی کا رب کا فطر کا تو راضی ہو جائے گا, اور پھر دوسری جگہ کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, جب تیرا ساتھ ملا خدا تم سے راضی, خدا تجھ سے راضی, تو خدا سے راضی, جب راضی نبی سے خدا ہے, خدا نبی سے ہے, نبی خدا سے ہے, نہ خدا صحابہ سے راضی, صحابہ خدا سے راضی, تو بہت کیوں ہے تو بکواس کیوں کرتا ہے, نبی سے راضی صحابہ سے راضی. اس لیے دنیا کو کہنا پڑے گا کہ ابو بکر کو صداقت دے کر نبی کی چولی میں ڈالا, عمر کو عدالت دے کر نبی کی چولی میں ڈالا, عثمان کو شرافت دے کر, علی کو شجاعت دے کر, حسنین کو شہادت دے کر, معاویہ کو سیاست دے کر, حنظلہ کو شہادت دے کر, اور ابن مسعود کو تفسیر دے کر, ابن عباس کو تفسیر دے کر, تیری چولی میں ڈال کر, تیری چولی میں موتی کتنے دیے, کمال کتنے دیے, رفت کتنی دی, بلندی کتنی دی, کہ مارا صوفہ یوگی کا رب کا فتح. آپ صحابہ تک بنے بلکہ تیرا کمال آگے پھیلا, ابو حنیفہ قوم میں جو لاہے تھے کپڑے کا کام کرتے, یوں تھی کا رکھو کا فتح تھا, تیری بات امت تک نہ پہنچاتا تو ابو حنیفہ کبھی امام نہ بنتا, تیری حدیث امت تک نہ پہنچاتا امام مالک دار الہجرت نہ بنتا, تیری بات احمد بن حنبل امت تک نہ پہنچاتا امام اہل سنت نہ کہلاتا, تیری بات امام شافعی دنیا تک نہ پھیلاتا امام وقت نہ کہلاتا. ہے کیا پہلے کسی امتی کو نہیں دیا جس نے 40 سال تہجد کی نماز عشاء کے وضو سے پڑھی, وہ شاید اپنے چاہتے دلانے تجھے دیا, بابر بنی تجھے دیا, احمد بن حنبل تجھے دیا, خود مجھے مختار کافی تجھے دیا, اور سارے علم تجھے دیے, سارے کتاب تجھے دیے, سارے حدیث تجھے دیے. آج سے پہلے تو فرعون کی چھٹی پر اترے کہ تیرے رشتے دار ہوئے تیرے شہر میں پتھر مارے, لیکن آنے والے کس نے پایا کہ ہر صدی تیری نوکر, ہر بادشاہ تیرا نوکر, ہر فقیر تیرا نوکر, ہر حکمران تیرا نوکر, فقیر تیرے نوکر, خطیب تیرے نوکر, امام تیرے نوکر, مفسر تیرے نوکر, مقرر تیرے نوکر, حتیٰ کہ مورخ تیرے نوکر, طالب علم تیرے نوکر, بچہ بچہ کی نوکر تیرا نوکر ہے. اس لیے مجھے کہنے کی کہ والا صوفا یوتی کا رب کا آپ کی بات آپ کو نہیں بات سمجھ آ رہی, والا شروف یوتی کا ربو کا پتھر تھا جو تیرے ساتھ ملا اس سے میں راضی ہوا,
جو میں نے تجھے دیا اس سے تو راضی ہو. راضی ہوا یا نہیں ہوا؟ اب آپ بھی رہو. اسپیکر کام نہیں کرے گا. اسی دن کام ہوگا اسے ٹھیک ہو. کیا 44,000 صحابہ نبی کو ملے یا نہیں ملے؟ ملے. اس سے نبی راضی ہوا یا ناراض ہوا؟ قرآن کہتا ہے تو راضی ہوا. قرآن کہتا ہے تو جو کچھ میں نے تجھے دیا اس سے تو راضی ہوا. جو کچھ صحابہ نے کیا اس سے میں راضی ہوا. جو کچھ میں نے تجھے دیا, خلاصہ سمجھے, جو کچھ میں نے تجھے دیا اس سے فتر تو راضی ہوا. اور اس کے بعد جو کچھ تیرے صحابہ نے کیا دنیا میں اس سے میں راضی ہوا. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. جو کچھ میں نے تجھے دیا وہ دیا جس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا. اور بڑی خوبصورت بات ایک بزرگ نے کہی ہے کہ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح مکمل بنایا گیا. جو کچھ میں نے تجھے دیا اس پہ غور کر. جو کچھ میں نے تجھے دیا اس سے تو راضی ہو. اس سے تو اور میں نے کیا دیا توجہ کی کہ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا. مشیت کا قدرت نہیں کہا کہ میں نے اپنی مشیت سے تجھے بنایا. اپنی مشیت فرمایا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا اور پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بس میں کونوں مکہ ہو سکا. فیوتی کا ربو کا فتر کا تجھے میں نے اتنا کچھ دیا کہ تو خدا سے تو خدا سے میں نے سعوفا یوتی کا ربو کا فتر کا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بد میں کونوں مقام کو سجایا گیا. وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی اس میں مطلق کا شاہد بھی مشہور بھی علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی اور ظاہراً کنویوں میں اٹھایا گیا. ربو کا فخر تھا اس کی رحمت ہے تو بے انتہا. اس کی رحمت ہے تو بے انتہا. تخیل اور اس کی شفقت تخیل سے بھی ماورا. جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو سجایا گیا. اور ایسا کام مجھے اس لیے ہونے کا ہے میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے. اشر کام مجھے کس لیے ہو رہے پاس میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ جس کے دامن میں جنت بسائی گئی. نہیں سر, جس کے دامن میں جنت بسائی گئی اور جس کے قدموں پہ کوثر لٹایا گیا. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا. والا سو کا رقو کا پتھر تھا ہم نے تجھے وہ کچھ دیا جس سے تو راضی ہو. خدا کو وہ ملا, خدا کے نبی کو وہ ملا جس سے خدا کا نبی ہوا یا نہیں ہوا. تو نبی کا راضی ہونا ضرورت ہے کہ نبی خدا سے راضی ہوا اور پھر خدا جب صحابہ سے راضی ہوا وہ ضرور نہیں. قرآن نے کہا والا سو فجو تین کا ربو کا فتر تھا میں تجھے اتنا کچھ دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا.
اور صحابہ سے کہا کہ تم مجھ سے راضی میں تم سے راضی، میں تم سے راضی نہ تم مجھ سے راضی. اب بتاؤ کوئی فرق ہے گی؟ کوئی بات ہے گی؟ اگر چوڑا نہ راضی ہو اللہ تعالیٰ کو راضی ہو گیا، اللہ کو راضی اللہ اللہ صحابہ سے راضی، اور چوڑا کہتا ہے نہیں راضی، صحابہ کہتا ہے نہیں راضی، تیری امام کہتا ہے نہیں راضی، عبداللہ بن سبا کہتا ہے نہیں راضی، قریظی کہتا ہے نہیں راضی، اور تمہارے باقر مدرسی کہتا ہے نہیں راضی، لیکن خدا کہتا ہے میں راضی ہوں، خدا کہتا ہے میں راضی اللہ عنہم اللہ عنہم راضی ہوا. خدا ان سے راضی ہوئے خدا سے، اور اس سے پہلے اللہ نے نبی سے کہا کہ پیغمبر میں تجھے اتنا کچھ دوں گا کہ تو مجھ سے راضی ہو جائے گا. فاران کی چوٹی پر تو ایک بھی نبی کو نہیں دیا تھا، اور جب وفات ہوئی پیغمبر علیہ السلام کی تو 144,000 دیے، تو 44,000 تو 1,00,000 دیے وہ نبی کو راضی کرنے کے لیے دیے کہ ناراض کرنے کے لیے دیے؟ نبی کو 144,000 نبی کے قدموں میں ڈال کر کیا کہا؟ والا سوال ہوا یوں تھی کا ربو کا بدل رہا، پہاڑ کی چوٹی پہ تم نے لالا اللہ کا نام تھا، تیرے چہرے پر پتھر مارے گئے تھے، لیکن اے پیغمبر تم نے ان کی برگاہی کو دیکھ لے کہ وہاں پتھر پڑے تھے، اب 144,000 تیرے سامنے ہے، جو میں نے وعدہ کیا تھا کہ تجھے اتنے آدمی دوں گا، اتنا کچھ دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا. تب گویا کہ یہ دیا ہوا مسیح خدا کا ہے، اور دیا محمد مصطفیٰ کو ہے. صحابہ کا کوئی برا کہے گا تو اللہ کے دیے کو برا کہے گا، صحابہ کا کوئی برا کہے گا تو نبی کی چھوڑی میں آنے والے موتیوں کو برا کہے گا. اس لیے نہ صحابہ کو برا کہا جا سکتا ہے، نہ پیغمبر کو برا کہا جا سکتا ہے. اس لیے کہ پیغمبر خدا پہ راضی، صحابہ خدا پہ راضی، نبی خدا پہ راضی، اور خدا صحابہ پہ راضی. جو صحابہ کو بھونکے وہ بھی کافر ہے، جو نبی کو بھونکے وہ بھی کافر ہے. نہ نبی کی رضا مندی پہ کوئی شک ہے، نہ صحابہ کی رضا مندی پہ کوئی شک ہے. میرے بھائیوں، آج ہمیں اس بات پر خوشی ہے کہ سپاہ صحابہ نے مولانا نواز شریف کے مشن ایک لمحے کے لیے نہیں چھوڑا. میرے لیے نہیں چھوڑا. کیوں نہیں چھوڑا؟ اس لیے کہ پیغمبر علیہ السلام کی کئی سال زندگی میں صحابہ نے نبی کو نہیں چھوڑا، اور سپاہی صحابہ نے صحابہ کو نہیں چھوڑا. صحابہ نے نبی کو چھوڑا تھا؟ بولو تو صحیح. آج ہم صحابہ کو چھوڑ سکتے ہیں؟ ملی کونسل بننے کا مطلب یہ نہیں کہ سپاہی صحابہ صحابہ کو چھوڑ رہی. ملی کونسل اتمام حجت کرنا چاہتی ہے. ہم نے کل بھی جیسا کہ علامہ شعیب علی نے کہا، ملی کونسل کے اجلاس جب یہ کہا گیا ہمیں کافر کہا گیا، فلاں دیوار کو کافر کہا گیا. میں نے کہا رات تم مال تارک کے لیے قتل کے فتوے دو، ہم خاموش ہو رہے ہیں. تم صحابہ کرام کے خلاف کتابیں چھاپو، ہم خاموش ہو رہے ہیں. میں نے شیعہ کی تمام تنظیموں کو خطاب کر کے کہا کل کہ شیعوں، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے خلاف تلخ زبان استعمال نہ ہو تو صحابہ کے خلاف جتنا لمبے جب پاکستان اور ایران میں شائع ہوا ہے، سب سے پہلے ان سے دفاعی کا اعلان کرو. میں نے مولانا شاہد قرآنی اور قاضی حسین احمد سے اپیل کہ جناب ہمیں لیپا گوپی پر مت رکھا جائے، ہم ملی کونسل میں خبریں چھپوانے کے لیے نہیں آئے، ہم ملی کونسل کا کریڈٹ لینے کے لیے نہیں آئے، ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ عائشہ صدیقہ کے دوپٹے کی حفاظت ہو، تاکہ صحابہ کی ناموس کا تحفظ ہو. ہونا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ 311 نوجوان سپاہ صحابہ کے شہید ہو چکے. کتنے جوان شہید ہو چکے؟ 311 جوانوں کو ہم قبروں میں اتار چکے ہیں. مولانا نواز شریف سے لے کر تاری نگر ندی،
یعنی 111 عام شرف کراچی میں شہید. اسلام کی تاریخ میں کوئی ایسی جماعت نہیں 1400 سال میں گزری جس جو جماعت ابو بکر کی عزت کے لیے 311 سال کٹا کر قبروں میں تھا اور جن کی بچیاں یتیم ہو جائیں اور بچے یتیم ہو جائیں اور جن کی عورتیں بیوہ ہوں. جس جماعت کے 300 آدمی جیلوں میں پڑے ہیں اور کال کوٹوں میں جب میں سزائے موت پانے والے لڑکوں سے ملنے جاتا ہوں تو مجھے کہتے ہیں ہماری ایک جان نہیں 10 جانیں ان کا تعداد ہم چل جائیں مشن کو نہیں چھوڑیں گے. ان شاء اللہ ہم ایسی جماعت کے اندر کام ہیں اور خبر ڈال لوگ کرتے ہیں اسلام خود شیعہ کے ساتھ بیٹھ گئے وہی فلاں کے ساتھ بیٹھ گئے. صحابہ کا نام لیتے ہو کبھی صحابہ کی زندگیوں کا مطالعہ بھی کیا؟ جس دشمن سے پیغمبر علیہ السلام کے جنگ بدر میں لڑائی لڑی کیا حدیبیہ میں پیغمبر اسی کے ساتھ نہیں بیٹھے؟ دونوں تو صحیح بیٹھے کہ جو صلح حدیبیہ کا وعدہ تھا کس کے ساتھ ہوا تھا؟ ان دشمنوں کے ساتھ نہیں ہوتا ان کے ساتھ پیغمبر نے جنگ لڑی. تو پھر اگر آپ ایسے وہاں ہوتے تو پیغمبر جن کہتے اتنے آدمی شہید کرا کے ساتھ کیوں بیٹھے ہو؟ کہتے ہیں نا کہتے مطالعہ کرو صحابہ. اگر جس کام ہو ہمیں زیادہ پتا ہے جب مشن کیا ہے تو ہم زیادہ جانتے ہیں کہ مشن پر کیسے کیا جانا ہم کوئی دیوانے اور پاگل نہیں ہیں اور نہ ہمارا جواب کی وقت ہو گیا ہے یا ہمیں کوئی لالچ ہے. 6 سال ہو گئے موت کے منہ میں کھڑے ہیں اور ہر وقت تیار اس بات کے لیے کہ کب وہ وقت آتا ہے کہ ہمارے سر کا بھی شہادت لگا ہے. میں خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں موت تو آنی ہے یا نہیں آنی؟ صحابہ کی جائے تو شہادت تو شہادت ہو رہی ہے. پھر کیا کرنا ہے؟ پھر کسی نے کیا کرنا ہے؟ کئی آدمی کہتے ہیں جناب آدم سارا گرفتار ہو گئے اب ان کی کیوں گرفتار نہیں ہوا؟ بہت اچھا تمہاری زبان میں جو بھی آج منہ میں جو بات ہے پابندی نہیں. پاکستان نہ جھوٹ بولنے پر پابندی نہ باپ لگانے پر پابندی نہ ہم بڑا باپ لانے پر پابندی نہ جھوٹا الزام لگانے پر پابندی. آزاد ہو یا آزاد ہو ہے پابندی. اگر لندن کی سڑکوں پر میں شہید ہو جاتا یا میری لاش وہاں سے آتی پھر ٹھیک تھا پھر بہت اچھا تھا. پھر کہتے تھے یہ بڑا بڑا مجاہد ہے شہید لندن جا کر وہ تو اللہ تعالیٰ نے بچایا میرا تو کوئی قصور نہیں بچنے نہیں بچنے میں میرا کوئی قصور ہے. میں تو بنا تھا مجھے تو گھڑی میں گاڑی سے نکالنے میں کامیاب تھی جاتے جاتے سرانے مار کر چلے ورنہ وہ اگلا کر چلے جاتے دریا کی ساتھ تھا وہاں وہ گانا لاشا کہتی ہے وہاں بنا دیتے کوئی لاش نہ ملتی کوئی ٹکڑے نہ ملتے کوئی ہڈیاں بھی نہ ملتی. تو پھر آپ کہتے یار وہ جو ہمارا سرپرست تھا وہ ٹھیک تھا اس لیے کہ وہ تو شہید ہو گیا اور جو میری جگہ پر آتا کہتے یہ نہیں ٹھیک اس لیے میں یہ شہید نہیں نیت پر شور مت کرو. لیکن میں تم سے ٹھیک نہیں مانتا کہ ہمارے بارے میں بہت اچھی اچھی نیتیں رکھو یہ نہیں کہتا جو تمہارے دل میں آئے تمہارے دل میں آئے کہو. لیکن جو آنے والا وقت اور آنے والی تاریخ فیصلہ کرے آنے والا وقت کبھی بھی فراموش کرے گا کسی کو. اور میں یہ بات پھر کہتا ہوں اگر ہماری نیتیں درست ہوئی ہمارے قوم میں ساتھی افراد شامل نہ ہوئی تو اس جواب کو بے نظیر ہو نواز شریف ہو امریکہ ہو ایران ہو اس سے لٹک جائیں اس کو ختم نہیں کر سکتے. اگر ہماری نیتوں میں قصور آ گیا تو کسی کو مٹانے کی ضرورت نہیں پڑے گی خود بخود مٹ جائے. یہ یاد میں آپ موت کی بات کرتے ہو کسی سے موت مانگنی نہیں چاہیے کہ اللہ مجھے موت دے یہ جن. لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے شہادت کی موت لکھی ہے میرے لیے تو پھر میں یہ ضرور تمنا کروں گا کہ اللہ مجھے شہادت کی ایسی موت عطا کر جیسے سکھ کے دشمن عطا کر سکتا اس کی لاش کے ٹکڑے کر دیے گئے تھے
اور گوشت کی طرح جس کی گوٹیاں کر دیے تھی میں اس پر فخر ہوں کہ آج بموں کے دھماکے ہوں میری لاش اس بم کے دھماکے میں اڑ جائے اور سردا سردا فضاؤں میں بکھر جائے پیغمبر کی سواتوں ایک ایک سردا عائشہ کی محبت کا اعلان کرے سپاہ صحابہ علامہ ضیاء الرحمان فاروقی علامہ ضیاء الرحمان فاروقی میں آپ سے یہ تمنا کروں گا آپ سے یہ چاہوں گا کہ مشن پر میں رہنا ہے طریقے کار میں تبدیلی ہو سکتی ہمارا پہلے طریقہ نہیں تھا ایشیا کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کریں اب ہمارا یہ طریقہ ہے ٹھیک ہے گروپ سے جب کرنا ہے جب پاکستان کی ساری قوتیں کہتی ہے کہ اگر تمہارا موقف سچا ہے تو آؤ ٹیبل پر آؤ تو کیا میں ہم تک نہیں کروں کہ نہیں میں ٹیبل پر آتا تاکہ سارے لوگ کہیں کہ یہ دہشت گرد ہے یہ سدھی ہے ان کا موقف سچا نہیں ٹیبل پر آنا چاہیے نہیں چاہیے جب نواز شریف صاحب نے ہمیں بلایا تھا ہم نہیں رہے تھے موقف بھی ثابت کیا تھا اس وقت مولانا مفتی نوازی کی جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس نے ہمارے موقف کی تعریف نہیں کی تھی اخبار کیوں آیا تھا کہ صحابہ کے مستاق کو سزا موت کی جائے اس پر شیعہ نے بھی دخل کر دیے تھے اور آج بھی میں کہتا ہوں کہ یہ کھیتی موسم کا کوئی موت پیدا ہو یا نہ ہو پھر آ کر ساری دنیا کے سامنے یہ بات واضح ہو جائے گی کہ سپاہی صحابہ کا موقف پہلے بھی سچا تھا آج نعرہ تکبیر وعدے امن کے ہوں وعدے کبھی عقیدے کی تبدیلی کے نہیں ہوتے اس لفظ میں ذرا غور مجھے بتاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کیوں دشمنوں سے وعدے تھے کبھی یہ بھی معاملہ ہوا یہودیوں عیسائیوں اور مشرکوں کے ساتھ کہ تم اپنا عقیدہ بدل دو حکم نہ بدل دے وعدہ تو ہوتا ہے امن کا ہے وعدہ تو کبھی عقیدے کی تبدیلی کا 1400 سال میں نہیں ہوا ہم اپنے مخالف سے اختلاف کیا لڑائی کی فساد کیا اب معاہدہ ہو رہا ہے تو امن کا معاہدہ ہوگا ہمیں پتہ ہے کہ شیعہ کا عقیدہ نہیں بدلتا اور ہمارا عقیدہ کیسے بدل جائے گا بدل جائے گا کیا جا رہا ہے کیا بات رہے گی فلاں بزرگ نے لکھا فلاں پیر نے لکھا فلاں حضرت صاحب نے لکھا جو بھی لکھا ہو لیکن فیصلہ سب چیزوں کا قیام بھی اس بات ہم نے سب کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا اور اپنے موقف کو ہم نے چھوڑ دیا ہے آؤ میرا گریبان پکڑو کہ تم نے صحابہ کے ساتھ تم نے 311 جوانوں کے ساتھ غداری کی ہے آؤ پکڑو دلیل شکایت کرو ٹھیک ہے مولانا آزم طارق صاحب گرفتار ہے مولانا آزم طارق کا کام کل بھی صاف تھا آج بھی صاف ٹھیک ہے ہم صاف ہیں مولانا آزم طارق کو حکومت کے سپرد کرنے کا مشورہ دیا آپ اپنے آپ کو قانون کے حوالے کرو انہوں نے کیا یا نہیں کیا آج ڈیڑھ مہینہ ہو رہا ہے بلکہ ایک ماہ 9 دن ہو گئے مولانا مختار کو پیش ایک ماہ 9 دنوں میں اگر آج مختار پر کوئی الزام ثابت ہوتا تو ٹیلی ویژن پر حکومت نہ آتی ہوا صاحب میں پاکستان کی وفاقی حکومت اور صوبہ سرحد کی حکومت کو چیلنج کرتا ہوں کیا مختار پر کوئی الزام ثابت کرو اور ٹی وی پر آؤ ریڈیو پر آؤ ہم تمہارا خیر مقدم کریں گے لاؤ ثابت کر ایک بار اسے کہتے ہیں باہر کے ملکوں سے پیسے ملتے ہیں مسئلہ ملتا ہے فلاں چیز ملتی ہے یہ چیزیں ملتی ہیں لاؤ کوئی بھی ثابت کرو اتنے قتل ہوئے اتنے قتل ہوئے کیوں نہیں لاتے کیوں نہیں وہ کیوں عوام کے سامنے ساری حقیقت پیش کرتے ہیں اگر آپ مختار مجرم ہے علاج کر قومی اخبارات میں اور اگر تم نے آزم طارق کے ساتھ انتقامی کارروائی کی اور بلا وجہ اسے حراست میں رکھا یا اس پر جھوٹے مقدمات ڈالنے کی کوشش کی تو 1,00,000 جوانوں کو میں کراچی سے تمام کی چوٹیوں پر سڑکوں پہ لاؤں گا اور کفن پیدا کر رہا ہوں اس کے لیے کوئی نعرہ نہیں کرے آسلہ اگر مولانا آزم طارق کے لیے مطمئن کال دیں تو میری اپیل پر میں بیٹھ کہو گے سڑکوں پر کفن پیش کرو میری کال کو آؤ گے کرو کل محمد کرو
کراچی سپاہی صحابہ سپاہی صحابہ من سوالی کو دیکھا گرفتار آپ نے اپنا شہر دیکھا ان کے ساتھ انتقامی کام نہیں کیے وہ بے اندر ہیں ان کے تمام ساتھی بے اندر ہیں ان کو رہا کیا آپ اس کے مثال والی مشہور ہے ڈاکٹر محمد علی نقوی کیس لاہور میں اس کیس میں سپاہی صحابہ کے سوائی تین عہدے دار قانون بال وغیرہ گرفتار ہیں ان تمام کو پھر فور رہا کیا جائے جبکہ تمہاری ایجنسیاں ان کو بے گناہ بناتے ہیں ان کو رہا کرنا چاہیے ان سے علی شفیع اللہ کے قتل میں تو کوئی مجرم نہیں تک پکڑا گیا لیکن ڈاکٹر محمد علی کے کیس میں ہمارے تین بے گناہ آدمی چھ ماہ سے اندر ہے یہ انتقامی کارروائی ہے ہم زیادہ دیر تک تمہاری انتقامی کارروائی کو برداشت نہیں کریں گے سپاہی صحابہ کا ساتھ دو سپاہی صحابہ کی عمر کیمپ کرو بستی بستی اونچے اونچے شہر شہر میں اس سپاہی صحابہ کا پیغام پھیلاؤ اسے صحابہ کا تحفظ اور غلبہ اسلام کی جدوجہد یہ دو ہمارے مقصد ہیں ان دونوں مقاصد کے لیے میں واقع کینٹ کے ہندو مسلمانوں تاجروں ملازموں چوکیوں حکومتی ملازمین فوج پولیس اور تاجروں سے کہوں گا کہ سپاہی صحابہ ایک پرمدنی جماعت ہے نہ اسے صحابہ کا تحفظ اور غلبہ اسلام کی جدوجہد کر رہی ہے اس میں آپ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں سالانہ امدادی فنڈ سکیم کی کاپیاں باہر موجود ہیں آپ 50 روپے کا ٹکٹ اس جماعت کی نام کے لیے ضرور حاصل کریں اور اسی طرح جو اسلامی لٹریچر سپاہی صحابہ کا لٹریچر موجود ہے اس کو گھر گھر میں پھیلائیں پورے علاقے میں پھیلائیں مولانا احمد نواز شہید کی کیس میں پھیلائیں یون کو اضافہ کریں اور تربیتی پروگراموں میں اضافہ کریں آپ اس کے لیے تیار ہو جو تیار ہے ہاتھ کھڑا کرنے والا ہے آپ اللہ مانا ہے